बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपका मेज़बान तारिक चौधरी, यूट्यूब पे तारिक चौधरी चैनल के साथ। आज है हफ्ता और 22 अगस्त। आज हमें बात करना है चीन के हवाले से। चीन ने पाकिस्तान को इस्लामी दुनिया का लीडर क्यों तस्लीम किया, टर्की को क्यों नहीं, खित्ता की तेज़ी से बिगड़ती हुई सूरत हाल, अरब अमारात की तरफ से इसराइल के साथ दोस्ती और तल्लुकात इस्तवार करने का ऐलान, चीन भारत बढ़ती हुई आविज़श जो किसी भी वक्त एक खुली जंग का रूप धार सकती है। वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान का दौरा चीन मुकम्मल करके वतन वापसी के बाद हमें ये भी जायज़ा लेना है कि ये दौरा कितनी अहमियत का हामिल है। कश्मीर के हवाले से चीन ने पाकिस्तान को क्या यकीन दहानी करवाई है, सी पैक फ़ेज़ 2 पर क्या बात हुई, रेलवे लाइन पाकिस्तान की कैसे जदीद तर होगी, बारे चीन महाज़ाराई, ईरान में चीनी सरमायाकारी, पाक चीन तल्लुकात पर अमरीकी रद्द-ए-अमल, चीन अमरीका इक़्तिसादी तनाज़ात, अफ़गानिस्तान की सूरत हाल, और चीन ने टर्की के बजाय पाकिस्तान को खुदकार इस्लामी दुनिया का लीडर तस्लीम किया, जो कि सबसे बड़ी खबर है। पाक सऊदी तल्लुकात और दीगर अहम मामलात पर भी पाकिस्तान और चाइना ने बहुत ही अहम फैसले किए। पाक चीन हिमालय से भी ऊँची दोस्ती में ये सब से बहुत ही अहम तरीन पॉइंट्स हैं जो इंतहाई अहमियत के हामिल हैं। इन पे आज तफसील से डिस्कशन करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपने अगर अभी तक अपना तारिक चौधरी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए, वीडियो को आखिर तक देखते हुए शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और अपने कमेंट्स और आराज़ से आगाह करते रहिएगा। तो जैसा कि हम बात कर रहे थे, शाह महमूद कुरैशी का दौरा चीन इंतहाई अहमियत का हामिल दौरा था। चीन ने खुलकर कश्मीर पर पाकिस्तानी मौक़िफ़ की हमायत की और यूएनओ की करारदादों के मुताबिक कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत देने के पाकिस्तानी मौक़िफ़ की हर फोरम पर भरपूर मुआवनत की यकीन दहानी करवाई। इंडिया से निपटने के लिए मुश्तरका हिकमत अमली भी तय की गई, क्योंकि चाइना और पाकिस्तान को दोनों को इंडिया की तरफ से कुछ खदशात हैं और ये तय किया गया कि इंडिया ने अब अगर कोई भी मज़ीद गलती की तो इसे पाकिस्तान और चाइना की तरफ से इंतहाई खौफनाक और भरपूर जवाब मिलेगा। कश्मीरी और पाकिस्तानी अवाम की उमंगों के मुताबिक मसला कश्मीर के हल को चीन सीपैक की कामयाबी के लिए इंतहाई ज़रूरी समझता है। इसके लिए पाक चाइना दोस्ती के लिए मुकम्मल स्ट्रेटजी तैयार की गई है ताकि इंडिया के ख़तरात और ख़दशात और उसकी धमकियों से निपटा जा सके। और ये जो स्ट्रेटजी है ये इंडिया के लिए आने वाले दिनों में बहुत ही खौफनाक साबित हो सकती है। मिलिट्री सतह पर पैदर पे होने वाले चाइना इंडिया मुज़ाकरात की नाकामी का मौजू भी मुज़ाकरात में इंतहाई अहमियत का हामिल रहा। चीन भारत के साथ सियासी और सफारती और दीगर मौज़ों पर कैसे निपटेगा और चीन इस हवाले से पाकिस्तान से क्या तवक्कुआत रखता है, खुलकर इन मामलों पर गुफ्तगू हुई और दोनों देरीना दोस्तों ने एक दूसरे की हर मरहला पर भरपूर मुआवनत करने का वादा भी किया और न सिर्फ वादा किया बल्कि इस हवाले से तमाम तर मामलात को तय कर लिया गया है। अगरचे चाबहार की बंदरगाह अभी इंडिया के पास ही है, लेकिन ये गवादर का बदल हरगिज़ नहीं हो सकती क्योंकि ये डीप पोर्ट नहीं है। चीन गवादर की अहमियत से अच्छी तरह आगाह है। गवादर डीप सी पोर्ट है। ईरान के साथ चीन ने 30 साल तेल खरीदारी का मुआहदा किया है। वहाँ कई सौ अरब डॉलर इन्वेस्ट करने का भी इरादा है। चीन ईरान को किस हद तक सीपैक का हिस्सा बनाना चाहता है, इस पे भी तफसीलात तय की गई। पाक चीन स्ट्रेटेजिक डायलॉग दरअसल मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी है, क्योंकि चीन के हवाले से मशहूर है कि वो 50 साल आगे की मनसूबाबंदी करता है। पाकिस्तान के साथ बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव प्रोजेक्ट्स की तोसी पर भी बात हुई। ये इस पर अहम तरीन कमिटमेंट्स हुई दोनों मुल्कों में। चीन दुनिया में हर तरफ तजारती रास्ते बना रहा है, गवादर से मशरक़ वस्ता और फिर यूरोप और अफ्रीका की मंडियों तक रसाई चाहता है। पाकिस्तान
اس میں مرکزی شاہراہ کا رول ادا کر رہا ہے۔ پاکستان دنیا کی واحد ایٹمی اسلامی ریاست ہے اور عنقریب یہ اقتصادی طاقت کا روپ بھی دھارتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ پاک چین دوستی ناقابل تغیر ہے۔ تاریخ پاک چین دوستی اور اخلاص و محبت کی پوری طرح سے گواہ ہے۔ ہر مرحلے پر دونوں ایک دوسرے کے بازو بنے رہے، لہٰذا چین نے پاکستان کو اسلامی دنیا کا قابل بھروسہ لیڈر مان لیا ہے۔ اسلامی دنیا کے حوالے سے چینی تعلقات میں اب پاکستان کلیدی رول ادا کرے گا۔ اگرچہ ٹرکی بھی اسلامی دنیا کی بڑی فوجی اور اقتصادی طاقت ہے، لیکن چین کو اس سے کچھ تحفظات ہیں، کیونکہ ٹرکی نیٹو کا رکن ہے۔ سنکیانگ میں اس کا موقف چین کے موقف سے ہٹ کے ہے۔ اسرائیل کے ساتھ اس کے تعلقات ہیں سفارتی اور تجارتی، اور اسرائیل سے $4 ارب سالانہ کی ٹرکی کی تجارت ہے، جبکہ پاکستان کے ساتھ چین کے مفادات بھی ہیں، مفادات بھی ملتے ہیں، سرحدیں بھی ملتی ہیں، اور کشمیر کے معاملے پر بھی دونوں کا موقف ایک ہے، اور انہیں ایک ہی طرح کے دشمن انڈیا کا سامنا ہے جس کی پشت پر امریکہ ہے۔ تو اب چین کشمیر کے حوالے سے بھی خود کو پاکستان، کشمیری اور انڈیا کے بعد ایک فریق سمجھتا ہے، اور پاکستان کی خواہشات کے مطابق ہی مسئلہ کشمیر کے حل کو اپنے مفادات کا تقاضا سمجھتا ہے۔ امریکہ کو پاک چین بڑھتے تعلقات پر بڑی الرجی ہے۔ اسے بھارت کی طرح عرب امارات کی طرف سے اسرائیل سے دوستی کے بعد بظاہر اسرائیل چین کی اقتصادی سرگرمیوں کے مرکز یعنی گوادر کی بندرگاہ کے بالکل سامنے آ کر بیٹھ گیا، کیونکہ امریکہ کے دو ہی اسٹریٹجک پارٹنر ہیں دنیا میں، انڈیا اور بھارت، اور عرب امارات کے اس رویے کے بعد وہ بالکل اسٹریٹجک اس کے مفادات ہیں عرب امارات کے ساتھ، اور انٹیلیجنس شیئرنگ بھی وہ کر رہا ہے۔ تو اس طرح سے وہ پاکستان کے گوادر کے بالکل سامنے آ کے بیٹھ گیا ہے، جس کی وجہ سے چین کو بھی بے تحاشا خدشات، کیونکہ اس کے ذریعے سے امریکہ اپنی خواہشات پوری کرنے کی کوشش کر سکتا ہے۔ پاکستان کو اسرائیل اور ایران کو بھی اسرائیل اپنا دشمن سمجھتا ہے، لہٰذا دونوں ہی سے اسرائیل کو تکلیف ہے، اور عرب امارات میں اسرائیل کا آ کر یوں بیٹھ جانا پاکستان اور ایران دونوں کے لیے ایک خدشے کا باعث۔ امریکہ اسرائیل کا لپالک بچہ بھی ہے، اور انڈیا اسرائیل ہمارا سے دوستی نے ان دونوں کو خوش کیا ہے، دونوں کو راحت پہنچائی ہے، اور اس دوستی سے اسرائیل ایران کے بھی بالکل سامنے پہنچ گیا ہے۔ اسرائیل کے جو وعدے تھے عرب امارات کے ساتھ، اس کے تسلیم کرنے کے حوالے سے، چونکہ وہ اس پر پورا نہیں اترا، اسرائیلی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کو 2 ہی دنوں میں وہ سارے وعدے توڑ دینے اور مکر جانے پر مجبور کر دیا، لہٰذا سعودیہ بھی اس سے بدک گیا، اور اب وہ ڈٹ گیا ہے کہ جب تک فلسطینیوں کو آزادی نہیں ملے گی، فلسطینی مہاجروں کو ان کے اپنے گھروں میں آباد ہونے کا موقع نہیں ملے گا، اور فلسطینیوں کے لیے ایک آزاد ریاست قائم نہیں کی جائے گی جس کا صدر مقام بیت المقدس ہوگا، وہ کبھی اسرائیل کو تسلیم نہیں کرے گا۔ اور سعودیہ کی اس استقامت کی وجہ سے سوڈان، عمان، بحرین، کویت اور دیگر ممالک بھی سعودیہ کے نقش قدم پر چلنے پر مجبور ہو گئے۔ اس طرح سے ایران کے بڑھتے ہوئے قدم کو روک دیا گیا ہے، اور یہاں
اسرائیل کی موجودگی چین کے لیے اس لیے تشویشناک ہے کیونکہ گوادر پاکستان اور ایران کے ساتھ اس کے بہت اچھے تعلقات ہیں اور وہ نہیں چاہے گا کہ ان ملکوں کے اوپر آ کے امریکہ کا پٹھو اور اس کا دوست بیٹھ جائے اور وہ چین کے مفادات کے خلاف کوئی حرکت کرے۔ پاکستان میں ریلوے کا بھی ایک بہت بہترین منصوبہ بننے والا ہے اور پاکستان میں سیپیک بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو فیز 2 پر بھی تفصیلی بات ہوئی ہے، وہ بھی تیزی سے اب وقوع پذیر ہوگا، قیام پذیر ہوگا اور پاکستان اس طرح سے ترقی کی منازل طے کرتا ہوا نظر آئے گا۔ اور بہترین بات وہی کہ چین نے پاکستان کو اسلامی دنیا کا لیڈر تسلیم کر لیا، کشمیر پہ ہر طرح کی کمٹمنٹس ہو گئیں اور انڈیا اور امریکہ کو یہ بتا دیا گیا کہ اب اگر کوئی حماقت کی انڈیا نے پاکستان میں یا کشمیر کے حوالے سے تو اسے عبرتناک انجام سے دوچار کر دیا جائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو پہ کسی اہم خبر کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔